بزرگان دین و ملت، نوجوانان ملت اسلامیہ، السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. جزاکم اللہ احسن الجزا. امین برادر پتکن شاگر تین تیان ہمیں کن تشریف. اللہ رب العزت کر این بسنا رست گلزار. نزدیک نزدیکی بہمو رز میں فلشا اللہ تعالیٰ کا تماما ہم بسنا رست گلزار. آز کر پنجس رحمت اسمید وار ذاتی پاکر حضرتی اللہ. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ بڑھ پہ واللہ اکبر ولا حول ولا الحمدللہ الحمدللہ بدل سجدنا ومولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اما بعد فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي أفلا تعقلون وقال تبارك وتعالى في شأن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زبان حضرت رہے ہوئے جب میں سیدہ نبی صلی اللہ محبت دیو بڑی پر اللہ سیدنا محمد والا آل سیدنا محمد نبی کا یہ تستگیری بڑی بڑی پر اللہ سیدنا محمد والا آل سیدنا محمد وصحابہ صلاتاً وسلاماً عليك يا رسول صلاتاً وسلاماً عليك يا حبيب وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله سہارا یا رسول اللہ Oh
رسول اللہ ونی سری بڑی یا رسول اللہ جناب نیو سٹھا خود تاج دارا یا تو ہی چوبے سہارا بندی سہارا تو ہی تاری پرت جائے بلا شک پر چھائے میرو سما قرآن سما سپارا یا رسول چھائے میرو سما قرآن سما سپارا یا رسول تو ہی جو میں مدینہ آیت دل سینے قرار ہے یا رسول یہ مسی مسی قرار بڑی بڑی مدینہ آیت دل سینے قرار ہے یا تو ہی چوبے سوارا تو ہن امید اس سارے شوارا یا پروردگار آسمان سمن کر قبول مولا کریمہ سمن کر قبول اے ربی کائنات جمال دسنا رسول زاد مولا سن خان کر آباد کی جماعت کرنا آباد یہ مویت پروگرام اسمول ورد جن خان برلو مولا یہ دیو دے کرس پنین یاری دور کر زلت خری وپاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلی وصحابہی وازواجی وذریاتی وربیتی اجمعین وان سیدنا وسندنا وحامنا ومامانا ومرجانا الشیخ محی الدین شیخ سید شاہ عبدالقادر حسن الحسینی لہم رسانی اللہ یوم الدین عزت علماء کرام بزرگان دین و ملت نوجوانان ملت اسلامیہ اللہ رب العزت سمچ نہایت فضل احسان شکر صفت عبادہ اللہ شریف پروردگارم شولی پورچی با شعور تزی عزت بستی یت موقع پر یت دوہس پر بابرکت کانفرنس ملکت کرنو توفیق عنایت کر اللہ رب العزت کریں تو حضی محنت پنی بارگاہ مذکبول اللہ تعالیٰ کریں تو اے جزائے خیر عطا بعد از حمد و سراد و سلام بذاتی آقائی نعمت دریائے رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم منحج ذاتی اقدس رسکر چونکہ صبح پیچھ پروگرام جیری اشتر دعوت اسے سب دیو حضر یتش حسین برادر محترم مقبول صاحب بیاق عزیز صاحب تشیہ دیو حضر مدین صاحب وغیرہ یمتجاہن وقت اگر یہ مو تھوڑا بہت ماں ستہ منٹ سویا یہ بخاص کے برون یہ امتحان کی وقت سے تے جنایت کرے تے پتہ کرے میں اس نو ازمون نہیں ہوتا نے قال اللہ وقال رسول بیان کرے کیونکہ آخری صدا کی خطاب کی طریقہ
حضرت علامہ مولانا غلام سلحامی صاحب دامت برکات ملالیہ نورتن کے قریب نظیر کے مدلہ کی کام قلیل وقت انشاءاللہ امپل کا سوسائی پان فننگارن اللہ رب العزت رحمت برکت خویز و برکات انشاءاللہ اگر یہ تعداد کی تو ہی ایسی ناظری کا زان چھے مگر جذب شوق محبت کی چھن اس کام اگر تو کم چھو جذب کی نا تیکے جو صحب اگر نہ تیرے یونیورس سبحان اللہ نمون چھو کم زنی راس بڑی ونیو سبحان اللہ محبت سامنے سبحان اللہ کیونکہ پروگرام اس چھو انوانی ٹائٹل چھو مکان مصطفیٰ یا عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری زبان سے کیا نشان مصطفیٰ بیان ہو سکتی ہے لا یمکن الصلاح کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر یک متعلق عارف و علم و پور عمری اور اقریزی کر نات خونی یہ حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے بھی اپنی بے بسی کا اظہار کیا کہا لا یمکن الصلاح کاجی محبوب اسناحظ سائن ذریعی چھنو ممکن اشکو تحض ناتخنی برابر کرے تین تاریخ بیان کرے بھئی بس خودی بنوش بعد از خدا بزرگ دوئی قصہ بعد از خدا اگر کا عظمت واجی نزاد چھا شان واجی نزاد چھا سجزاتی اقدس جنابی محمد رسول اللہ انہی بھئی صلی اللہ اب تو یہ امت کا مسلم عقیدہ ہے This is a firm belief of Muslim Ummah. اب کوئی گستاخ ہوتا ہے برابر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر مسلمہ قذاب سے لے کر آج کی دور کے ملونا عورت نکر شرمان تک جو بھی کوئی گستاخ ہوئے جو نعوذ باللہ نبی کی شان میں گستاخی کرنے کی صحیح کرے ہم وہ نادان اور محدود اسے کہنا چاہتے ہیں اگر اللہ کے بعد کوئی ذاتی یعنی شان والا ہے کوئی عظمت والی ذات ہے کوئی افضل ذات ہے تو وہ ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے آپ اس گستاخی کر کے مسلمانوں کے دل تو مجروح کر سکتے ہو لیکن کبھی آپ کے اس صحیح سے مصطفیٰ کی شان کم نہیں ہو سکتی ہے بولو ایک مرتبہ سبحان اللہ قرآن کیا کر بیان سبحان اللہ ورفانا لکا اے محبوب عشقر چور ذکر جانی خدر منبر سبحان اللہ اے میرے حوالے keeping in view the prevailing circumstances particularly will be talked of plus maybe performed by Nukur Sharma جو اس نے توہین آمول الفاظ بتائی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھا کے رسول اللہ میں حوالے کی کلمات عرض چونکہ پرات کا نبی آو انہیں بڑی پرات کا انہیں بڑی پرات کا نبی آو ایدہ میسے ویدہ میسے اخ پیغام ہے پیغام کیا ہو دعوت الاللہ رس دوجہ تحیم ملکن خارجہ برائی کرم کریو خاموشی پریو اگلی سبحان اللہ پراس کا نبی آو یت قرآن کون بیان کی قیامت کی دولے سوال علم یاتی کن نزیر او لوگو کیا تحکن آنا خزناون ہو تو لوگ کیا جواب دیں گے قالو بلا بجانا نزیر فکدبنا وقلنا ما ندل اللہ من شایئن انتو الا فی دلال کبیر پیاد کنی کاؤ مسئول بروردی بارن نبی حدی بشیر نزیر کیا کرنے خدر لوگ بلاؤنی اللہ تعالیٰ سنیس ذات اس کو مینیو اللہ تعالیٰ سنیس پروردگاری عالمین سے دربار اس کو لیکن علم نبی آئی پیغام ہے علم نبی آئی میسیج ہے احضی آئی میسیج مزل بڑھا مخاطر یہ لکن ہندن دل المز مؤثر کرنے خاطر پروردگار اس ایمن نبیان معجز آتا اکر سے بڑی معجز آتا اب جب عیسیٰ کی باری آئی لوگو بولو لا الہ الا اللہ عیسیٰ دلیل کیا امت بکر خدا اس نے یسن سے پر مورد زیم مجھے سبحان اللہ محبت سانون اب جو اس نے یہ معجزہ دکھایا what is the importance of this miracle امیت اہمیت کیا اس کہ لوگ گسن کوئل شباش لوگ گسن یہی کام
محیر العقول کا واقعہ صدر کرے لوگا سلی نسبر کہ مانن پیز بچوی ایسو کی اس کا ایکسٹرا آلی مری انسان مبعوث و مزادی پاکی حضرت مشت عظیم کا تمہیں ملتا وین آئی تمام نبی آئی رسول آئی پیغمبر آئی یوں کیا دعوت دن خدر آئی لوگا اے لوگو اللہ رب العزت سنی ذات اس پڑھیں گے اللہ تعالیٰ سنی ذات اس پڑھیں گے ساری نبی آئی رسول آئی لوگوں کو بلا دے رہے لوگو اللہ کی ذات پہ ایمان لاؤ لیکن ایمان اس پر وردگار و معجزات کرم لوگ سن کئی لوگ سن مطمئن یہ جس عظمت اچھی یہ عظمتی کوئی نگا سن لو اب اللہ رب العزت نبی کو پیدل پہ معجزات عطا کرتا رہا ہندی قرآن مجید مصری اتر سپارا کت صدا سور ادھگا سن تائی موسیٰ سن معجزت نظر قرآن اسمن عیسیٰ سب معجزت سن نظر قرآن اسمن نو علیہ السلام و سلام سن معجزت سن نظر قرآن اسمن ابراہیم علیہ السلام سن معجزت سن نظر قرآن اسمن لیکن بظاہر نہیں بے نظر قرآن اسمن معجزت جناب محمد الرسول لیکن جب مصطفیٰ جانے رحمت کی باری آئی اللہ ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی جل چرست میر زمغار پیغمبر صلی اللہ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم خج اللہ کوئی صفاس پہ بڑی بڑی سوئی کاف پہ کوئی صفاس سجی مغچ بزوہر ایتیا حضور سسن غج کوئی صفاس پر اے مابو صلی اللہ علیہ وسلم اتلی بیو اللہ و نبی دو بلنا کنتو نبی و آدم بین المائی و تین یکم اللہ ریکاری شریع نشکات از من لیخا فرما وار این حدیث مفہوم راوی ویوس آدم علیہ السلام تخلیق و مرحلو من دی کنرا امسات النبی و حضرت محمد رسول خدا بے مثال اگر تو ہلتی شو تو ہلتی شو بھائی بھائیو سری اگر دن یا رسول اللہ رسول خدا بے مثال اللہ حسینہ سچو پرجا اللہ حسین ناس چھوپر جمال اللہ لا رسول خلا بھائی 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 سبحان اللہ نبی اسم اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ اب جب نبی کی باری آئی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم کے بزرگ کہتا بڑی مان سجی وحری المات آئی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبومت کو جو جہال لردان ساسن عالمر صدارن حدیق خد کوئی صفات محمد رسول اللہ اللہ کند کل آلد نکلو قول لا الہ الا اللہ تفلحون لکھوں پر لا الہ الا اللہ تکامیاب گشو کیا گشو اچھا نبی سنز کی ساتھ بوزن تور کینی تریش کی پرینی بس گلاس سمجھ اوچن تور تیتھوی توجہ میں انہی بڑے کلے یا رسول اللہ محبت سانوں بیون بڑی یا رسول اللہ بدرے و نبی داؤنے سجی وہ ہر گئی کیا لجل کرن اعلانی نبوت من بڑی کیا کرو اعلانی نبوت اب چالیس سال کے جب نبی ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت کوئی صفاس پر اللہ اکبر لکائی دوات دورا فرمواز ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیخ و رب چس نبی اسم
دشمن تو دلیلہ کا سودن we will accept your invitation اس کرو چاہن دعوت قبول اس تی دل دا دلیلہ پنی دعوان دچکا نبی قومیم چو آمد لکن خدا اس کنو بولا کوکن بھائی من کوکن بولا خدا اس کنو بولا لیکن جل یم ساتن تیمو طلب کر دا در دعواز دلیل یم ساتن تیمو اتھنٹیکیشن طلب کر اللہ تعالیٰ کو سورہ یونس آیت نمبر شران نبی فرمونس اینانی معبوب صلی اللہ علیہ وسلم فکر کے میچ کم کے میں ایمان فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم فقد لبستو فیکو عمر من قبلہ افلا تعقلون اگر تم مانے تو دیوے دے میں سبحان اللہ وان کیا چھن مشرکو دلیل کہہ کر بڑی کیا چھن دلیل مگر وہ ساتن انسان آلو کر لوکن کو کیا چھن دلیل اللہ تعالی ہر کر معجزات انسان سلامس لکن گئی کی دعوت دلیل گئی من پسند مون ایمان موسیٰ سمجھے دعوت کر پروردگارن کر معجزات لیکن جب نبی نے اعلان نبوت کیا لوگوں نے دلیل طلب دیے قرآن ون پوائز وائز بدا کا چیزا بھی دو من فقد لبست فیکم عمر من قبلہ اے محبوب صلی اللہ علیہ عیسیٰ سے لکو دلیل چاہیے میں نے اسے معجزہ عطا کیا موسیٰ سے دلیل چاہیے جب تو معجزہ کروایا تھا صالحہ سے دلیل چاہیے جب تو معجزہ کروایا تھا لیکن محبوب سے جو سردا پا معجزہ ہی ہوتا ہے اب جب لوگ تم سے دلیل طلب کرتے ہیں تو انہیں فرما دیجئے فقد لبست فیکم عمر من قبلہ افلا تعقلون والوں کو دلیل چاہنے والوں نے گزرے سچی ویری عمری تہ درمیان کیا یہ سچی ویری چھنا خدا آسرش دلیل محبت سانو سبحان اللہ اب دیگر نبیوں نے معجزے دکھائے کیا ہوئی وان بیڑی کیا ہوئی لیکن نبی کی جب آری آئی تو خدا نے کہا تم لس مصطفیٰ چون وجود چھو سرتا بقدمی مبارک سوری معجزے سوری معجزے وین چینی چلا اکبر بدل کا معجزہ ہاں کی ان لوگوں سے فرما دیجئے فرمائے کیا ان میں سجی وری گزرتا ہی درمیان یہ من سجی وری چنا دلیل کی ان ایک شب ان ایک خلوت ان ایک چلوت ان ایک دو ان ایک آکر پالو چنا دلیل خدا ونج کریم کو ناسوی بزرگو خیال کر دو اب ہمیں اللہ پہ ایمان لانا ہے we have to believe upon the one of almighty Allah but Allah almighty refers in surah al-yunus verse number 16 that the authentication for to believe upon the one of almighty Allah is the life of holy prophet muhammad sallallahu alaihi agar khuda chiba agar bahtar bari agar khuda chiba achi dalil zati aqdas hazrat muhammad ہوئے ون اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی علیہ رحمت والی با خدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی جو وہاں سے ہو یہی آنکھ ہو جو یہاں نہیں وہ من ہمیشہ بنوں دلوں کا انہا جگر چانے ولی میمہ زمین و آس ما شمس و کمر چانے بڑھون زمین و آس ما شمس و کمر چانے وین بولے نبی لو لاکن کوئی صفاس کڑو لوگ کو بن اے میں بایا تھا سمجھا ریکارڈ چکا سے لائیو چاہاں
دون ترین موبائلن من ریکارڈ گسن تاچھ ضرورت پن اتھ گران تو تھی توجہ اللہ بھائی کریو بھائی اکلے سبحان اللہ محبت سان سبحان اللہ یہ بڑے سبحان اللہ وین ان ساتھ نبی لولا کل ملائے لوکوں کوئی صفاس پر تو اعلان نہ بلائی خلائص کوبن وہی نبی کریم چن ساتن کا معجزہ ہاون گے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سے کہا کہ معجزہ ہو تو ممکن تھا چاند اشاروں سے ہو چاؤ سورج الٹے پاؤں پر چاند اشاروں سے ہو چار اندھے منکر اگر نبی اللہ کسی صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس پروردگاری اللہ نیند فرمو نسائی میں آنی محبوب والا شرف نہیں ہوتی کہ ربو کا فضل اللہ نبی اللہ کسی تو کوئی بھی معجزہ دینا سکتا تھا پروردگار اگر نس کہ معجزہ ہاونی چھن ضرورت تو ہی دیو پنی زندگی ہوں تعارف اس سے بڑا معجزہ میری کارخانے قدرت میں کوئی نہیں ہوئی سبحان اللہ کوئی معجزہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے برابر نہیں ہے حتیٰ کی مبارک زندگی تو اعلیٰ ہے نبی کے لالان کے برابر کوئی معجزہ دنیا میں نہیں ہے نبی کے لالان کی کرت کے برابر کوئی معجزہ نہیں ہے اب سنو اللہ کا تعارف ہو رہا ہے خدا اس کو چلو خیوان بلاؤنا مگر تعارف چھو دلیل چھو اتھنٹیکیشن چھو پروف چھو زندگی حضرت محمدی بیٹو بران تم میں نے بزر کو میں نے جوانوں منی سم سچی ہوئی یہ آپ نے بار بار سنا ہوگا کہ تمام مکہ کے رہنے والے لوگ اللہ اکبر نبی لولا صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق بھی کہتے تھے امین بھی کہتے تھے تواریخ چلا فرام دے بکس آف آر ان کے ان کی کتابوں سے لے کر آپ مسلمان مصنفین کی کتابیں مؤرخین کی کتابیں کو کھنگا لیں تو آپ کو 40 سال کی اس عمر مبارک میں کہیں پہ بھی ایک لائن بھی نظر نہیں آئے گی یا تھس کسی گرل سے عشنا اوز باللہ حضور اس اپنی زور نصاب کی اللہ تو جانور یہ مدور سے کسی گرل تلا اوز باللہ حضور اس اپنی زور بھی شوز گیا کسی نے نہیں کہا دل کیا اسوان انساد پجو نبی سبحان اللہ قط کریو بیڑی امین نبی پانی نے امانت دیلی اسان اسی من گس روش گس کتیو گسو دوکی گس در دروار محمدی عربی سنس امانت سگر رنج گسی سنس امانت سگر حفاظت گسی سو گسی سادن پیغمبر چھ رسول خدا امین پیغمبر چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انی نیز دربار سندر گویا یہ مشرکین مکہ شیط چیز اس پر اکیل تھا کہ نبی اسی اوپر زور امین چھن کائنا تسمز کا انسان کے اوے من پروردگار محبوبی من فر کیا میر عمر مبارک چھنا خدا کون آسنی دلیل شباش خدا کون آسنی بکر بڑی خدا کون آسنی سجحن بچین اس عمر مبارک قسم وان قسم سجحن بچین اس عمر مبارک ایت عمر مبارک اس فرمو پروردگار اللہ عمرک عمرک خدائن ہو قسم اے من سا جوانا خدائن ہو اینی عمر مبارک اے میانی مابو مچھ چانی عمر مبارک قسم آبے جب چلیں گے میانو جوانو میانو بزرگو بنی مسادن پاکی پیغمبر آئی انہوں نے معجزہ دکھائے اللہ اکبر مورود معجز دی دل ہوا مگر حضور انیز عظمت شاہ جیسا اللہ سجدہ پر قدم اس معجزیت حضرت محمد رسول اللہ اگر وہ دستی مبارک وقت یس جبیابود آفتابوس یہ آفتابوس واپس کھانن حضور انیم دستی مبارک حضور انیم آج لوگ کہتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے امام حاکم ہی ہو
حق من ہی محدثن کی پانی کتاب میں سے حدیث دارش کو من رشوہ بینا تو حاکم کسے کہتے ہیں نا علوم الحدیث تے اصطلاح حدیث ہم اس کے ساتھ کے مانن حکیم مسلم حاکم دیکھو جسے تمام حدیث پہ نظر ہو جو جانتا ہو صحیح کیا ہے ضعیف کیا ہے حسن کیا ہے احد کیا ہے شاذ کیا ہے مرفوع کیا ہے کوئی ایسے فل نہ دے نہ پاؤڈر اتھینٹیکیشن اپ دی ٹریکشن اپ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم امام حاکم نے لایا ہے امام ترمذی نے لایا ہے امام طبرانی نے لایا ہے حضور ان یوں دست مبارک بچی دوبیا مت آفتاب کھسی قط کر بیٹھی دوبیا مت آفتاب کھسی حضور ان یوں مشت مبارک بچی بچی عبداللہ ابن مسعود فرماوان کی زونی گسن قط کر سے بیٹھی زونی گسن زونی گسن چھوٹو کر حضور ان یوں دست مبارک بچی مدینہ سبر صلاة القصوم از دورا صحیح بخاری صحیح مسلم غاوا حضور ان یوں دست مبارک ہے کی جن تو میاو مدینہ سبر اینیت جن تو میاو مدینہ سبر اینیت کیا نبی ہے کہ نا امساتن بدل کا معجزہ ہے بیت کر سبائی نبی ہے کہ نا معجزہ ہے بیت مگر معجزہ آونا اتی بظاہر کہاں نکی معجزہ اتی ٹھہراؤنا مبارک زندگی حضرت محمدی تلوان بڑی ختمی رسول ختمِ رسول پادشاہ خاکی در پادشاہ وہ تو یوں خیال اگر نبی سے تو کانتی معجزہ کے عیبت مگر میں نے بدر وقت میں نے جوانوں یوسف امساتن دلیل آئی پیش کرنا سائی زندگی مبارک محمد بڑھ کر کہا صلی اللہ تشت توجہ حضورت کھسا از بظہر عمر مبارک کل کل ہوئی مبارک سجی و اس کو اعلان نبوت بدل کا معجزہ آو پیش کرنے ون شو معجز بدل ان ساتن تعارف یوان دین حضور ان زندگی ہو کہ کر حضور ان زندگی ہو ون تھنتی یات زندگی پر نظر کی یہ زندگی کیا ہے آج تو لوگ بدبختیوں پہ مسلط ہو رہی ہیں وہ لعنت کے شکار ہو رہے ہیں لیکن تو کہیو اف کمپیئر ٹو سٹڈی کیا زندگی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر اللہ اکبر ہوتی یہ مساتن صالیہ علیہ الصلوۃ والسلام کئی کچھ اشارہ کر تنمز کیا رہا ہے نعقت اللہ اتاوان نعقت اللہ گے خدا اسز اوتی خدا اسز اوتی یہ چھو نبی لولا اشار کرن آسمان و زمین و نظام چھ ان اشار سے تل بدلا اللہ کا کر بیٹھو سبحان اللہ محبسان سبحان اللہ برحال یہ چیز آئے ہاں انساتن کی تو کیا شو یکدم کنسنٹریشن ایز پر سائیکالوجی ایز پر تصور یہ میں زیادہ کل دوچن کھوش نظر ناسا ہے چھو سن سائیکالوجیکل ڈس آرڈر شکار ہے اس منہ چھ سائیکک ہمیشہ سن یہ ہوئی چیز چھو کن دے آسا ہوچان لبن یہ کن دے لبن آسا ہوچان
اوی چوتی سوتی انسان درویش آسان چی سال سال نظر خود دچین کور تو نه کیز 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 انسان آسان سه کالجیکال بستاری شد اوی کسی تھوڑا کل وقت میڈیشن کرون مراقبہ کرون تو حسمز دہن منٹن پندھن منٹن یہ تھی تصوفش تعلیم چا یہ تھی قرآن و حدیث تل سیدی چو تچو آزاد ازیوک سائنس تی منان کی امیک تھوائید کچھ میڈیشن یس آز سائیکالوجیکل ڈس آرڈر ایسی زیادہ نظری کا سانچ کو دنیا حسن لگا فرمان اچو اک بڑ علاوہ سو میڈیشن میں کیا میڈیٹیشن اردو پہ ہوئی تو اس مراقبہ کیا چیز مانا مان بڑی جس اوت اس نا اڑیو منو یوگا ڈے کیا منو مسلمان اس کو اس نے یوگا مناو ایم سوس یمو پریشانیو نشن اول نماز آزاد کرم دیم اگر امس پات زیادہ پم صلاحیت آسے کہ پرفارم میڈیٹیشن امس منز گسان روحانی اثرات نازل یوتن کی یس امس یہ انٹیلیکٹ ہر وقت چ آسان مختلف تضادن شکار امس فکر نی ہو سالا اخ فکر آیا پور بیا فکر آیا پور اخ فکر آیا پور بیا فکر آیا پور تیدی میں مثال ششونی کو روڑ اگر اب ایٹ اے ٹائم ہمیں تین گائڈ جو رہا یمین تین گائڈ جو رہا مگر پاس گیس بھی کی ہیں اتیا گیس کہ کر بڑی کیا گیس یہی حالت انسان کی ہے سچی یہ سے ہوار ہوتی دیوار کو یا خیال یو اور اچھو تو اس محل خانے میں بھی آ خیال ہوار اچھو تو اس فارچونر گوئے تھے اے بھی آ خیال اس کو ہوشار ہوار اچھو تو اس باغ زیادہ بوڑ کا ہوتا اے بھی آ خیال ہوشار اچھو سچی ٹریفک جان گیس یا نمبر خیال آتا نہیں اب اچھو لوگ آز خودکشی کر یہ چھو اخ مین ریزن سیوسائیڈ ریشو کیا اس بڑی آگا مین ریزن جوان کیا جی کلان وقت لگاوان دری آواز نہیں ہو جا کیا امشا آسا اندر ٹریفک جام گو مت خیال تو چھو ہوشار امشا آسا اندر گو مت جام خیال آتا نہیں سکر گس انسی جام ختم یہ ٹریفک کار پر ٹھیک پر یہ ساتھ کی میڈیٹیشن میں کہہ رہی یہ ساتھ نہیں مران کا واقع ہے کہا کر بیڑی کیا کہہ رہی یس مراقبہ پر کاری راجمن حضرت محمد پانستر وری عمر مبارک اسی منس آئی نبی گائی نراز میں کافمانس وہی کر گئی نیزا سجی ورش عمر مبارک اسی پانستر عمری نے کیا اس نبی حسن ہے نماز کر گئی کھارا سی کہا کر بیڑی میراج اسی یا کس منان چی اسلامی تواریخ اعتبار زہری ملی گو تروا پانس گئے اردہ زنے وہ ہوئی پانس ترو بھرشی عمر مبارک اس منصاب نے بھی گاری حراس مانگا ان پتن وہی وہر گئے نماز پھارو کس وہر دنیا والے نہیں بیٹھے کس وہر وہی وہر گئے نماز پھارو نبی کیا کرتے تھے اب اللہ ماں کشیری سے لے کر آج کے زمانے کے پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدرسہ نور عالی کی کتابوں کو پڑھیے تو نبی نے جو بڑا کام کاریوں میں کیا وہ مراقبے کا تھا پروفیٹ محمد یوزر ٹو میڈیٹیٹ ان نبی پر سوال میں جی اللہ مصطفیٰ کاریوں میں مراقبہ کر رہے فرما رہے تھے جنوں صوفیہ نے اسے کو اپنی مراقبے کی بنیادیں بنائے اسو جوان کیا اس وہ خودکشی ہو شکار یہ کیا اس وہ ایمان مصیبتن ہو شکار امس کیا اس وہ سکون کا رسمان یہ کیا اس وہ لاش رہی پی زینی تریتز بے قرار امس آس وہ ٹریفک جام گو مجھے ہنس مان ونی سبحان اللہ ونی کت کیا کچ میں لینس نجا ونی چو امس جیہون خاموشی من ایتی چوس پنیس پانیس پیٹن بور کرو کیا چوس کرو ایتی ونی بڑی بدکار پامو خدرا خدرا کو سنایاد رودین کی سنایاد
صاحب چھ سانی علاقو غالبان بڑی ون تو سری تاون چھ دنیا یور کیا جی آنکھو تاون چھ دنیا یور برالی آئی زمین کت گری گسی آخر گور و فکر کرو کیا گس کرو کت کت سا جوانا کیا گس کرو یوسی پب جی فری فائر موبائل ایڈکشن یم چیز نا جوان نماز آز اصل خبر چھوٹا مانا نکی اس سے ایم حوال الحمدللہ سیمینار کرن کالجن مز یونیورسٹیزن مز کوچنگ سینٹرن مز یوسی جوان ات چیز اندر زیادہ پم شکار گو ان چیز راورو دین تے ان جوان است تو دنیا نرودی گاٹ کا نرودی گھر کا نہ وہ اس خدائی ورثت نم مثالی سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے اس لیے عزیزان محترم ان کرو غور موبائل فون ہے اس تو اس کی بڑ کمی پام چلاون شامس آست ختم سیتی موبائل سوچا آف کر ان پتر آست مراقب مشکا گز گنٹس کر جائی نمائن پر آست پیا وقت آمین فومین درود ساسا پرد پرزاد محمد صبح آست موبائل پر آبر نہیں تہی بجیا وطراون تو تامت آست بڑ تلاوت قرآن کرم اورادی فتی آست پرم دعائی سو آست پرم اورادی قادری آست پرم کے بریادی آمد آست میانی جوانا پرا آمد اگر نبی الاولاد سے امزاد رہے کے کانتی موائز حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگائی لیکن کا موائز حال نبی کریم ان کی موائز کیا ون دنس نامم فقل لبست فیکم عمرم من قبل ہی افلا تاقلون چونی زندگی چنائی من خطر بہترین دلیل کہ اللہ اکبر ساچو خدا منی کریم سن حضمت مول رسول وید رہو نظر دلیلہ پیش کر جناب زندگی مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا صادق زمانے میں نہیں دیکھا ایسا مہین زمانے میں نہیں دیکھا جس عمر کے متعلق اللہ رب العزت نے قرآن میں قسم لکھایا روکر پر جو خلیص مبارک یوں مطالع کریوں کہ جسم مبارک چاہی دلیل پیش کر اول اس کا شروع موئی پاک کٹن برابر پرائے مبارک کی کس ناکھری مبارک اسوار تمام ایڈیوان سبحان اللہ پرمس میں سمجھو تھی حکارت احتزت رہ پھائید گوڑ میں کوئی چیز ذکر خدا کیا اچھا دوئی مشہ این سلطن اٹنشن ایکٹیویٹ گا سر اگر کنیسی سامی ایم رماز احسن اندر خزمت ایم سبحان اللہ سے چسو کی بیادار ترین چیز چو مبالی گستر باسان پا اگر کہت ونہن چس لوگ چیز بوزن تو سمجھا اچھا کافی وان سمجھ وینو سبحان اللہ بیوان محبت سا وین رہے پہ اے زندگی مبارک اس پر نظر برابر موائی پاک پتھن بائی مبارک کیا نا خونی مبارکن مبارکن اللہ اکبر نا خونی مبارکن ہمارا عقیدہ یہ ہے نبی نور بھی ہے نبی مان بیڑی اس کا فرم بلیف آپ اہل سنہ that we believe Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is nur kya chho kath kar bhai kya chho magar khali nur hi hota hai chuna hamara aqeeda hai nabi bashar bhi hai nabi kya chho magar khali bashri hi hota hai isse mawara kya hai koi ramz uski kya jaane شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے سون کے دچوال سنا والجماعت میں ہوئی نبی چھو مور دل لیکن کھلی نوری اور تن کی نبی
چو بشر تی خالی بشریوتن کی کل کیا حقیقت محمدی کیا ہے ایزانی سی ذاتی ذوالجلال حضرتی یہ تھے اگر زانی کوشش کریں بائیزیدی بستامی رحمت اللہ اکر بھائی رحمت اللہ بنا ایک مرتبہ مجھے خیال ہوا ایمان تو اچیو دے کمپلیٹ جنوسیزا پراپے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بس اکر نبی سے ذاتی کوئی بائی بھدرشن اصل میں نبی کی حقیقت کیا ہے بائیزیدی بستامی فرماوا رحمت اللہ علیہ علم مراقبہ کر کیا کرو ککر بھائی کیا کرو میں تو پوچھ نبی سے حقیقت کیا اتوچم پانس نبی سے حقیقت از درمیان ست ساس پرد بوتھ منز اگر اکس پردس مزدیک گژھاو مین پر پیامیون وجود پہ تتھ پٹھ دزت یت پٹھ موی وار چھ نارس مز دزت پیو من سبحان اللہ اگر بہ اکس پردس نزدیک اس لیے چھ سون عقید عقید بوزی نبی چھ نور نبی چھو مگر خالی نور یوتن نہ بیٹوت نور تھا ملائک نہ ملائکن نو نور سدرۃ المنتہا سپچ دی میں کھول سدا نبی سے نور اس سدرۃ المنتہا کے کھول سدا نبی نور ہے لیکن ملائکہ کے نور جیسا نہیں اور خالی نور بھی نہیں بشر بھی ہے لیکن ہم جیسا بشر نہیں صحیح بشر میں ہوں بشر ولا نل کیا قول بیان کو ملنا ما انا بشر مثلكم يوحى الي اي محمد صلى الله عليه وسلم ایمان فرما بھی کچھ اس پہنے بشر مگر کس بشر میں پیچھو کلام نظر کرم ذاتی پاکر حضرت اللہ کیا نوز بلا من ذالکا جسا زکو بھی کس نسی بشر از نہیں اچھا نوز بلا نبی سن بشریت لانا اللہ حضر نبی سن بشریت کیا نبی رامس جسم مبارک اچھ عظمت کیا نبی سن جسم مبارک اچھ اہمیت کیا سیرت نبی مطالعہ کریم تم قاضی ایاز مالکی سن اشیوا اللہ ایمان جلال دین سیدی الشافی رحمت اللہ علیہ سن اصا خزائی سن قبرا اللہ اکبر کبیرا امام جلس کلار سن موائی بولو دنیا باقی سیرت کتاب آتی لیکن فرماوان نبی لولا سن بشریت کسرس نبی لولا سن اللہ اکبر شروع ایک حدیث مبارک مفہوم ایک کہتی انسان شیوان بنا کہتی انسان شیوان یہ کہتی چھو بنا میں ہو تو ایمہ شیوار نارس آمد بنا دیکھو نارس تھی مگر کھلی نار کھلی نار کرائے بنا تو ایمہ جن تو ایمہ چھو تو کیا چھو الحمدللہ اس چھے انسان اس چھوڑا چیز ہے بنیا میں کات کات مگر آت مزید جاد انصر استعمال آو کرنا تحت چیز منان میچ مگر یعنی شول پور بزرگ جوانانا بنانا فرماوان کی میچ آئی دلنا تیتی یا تیتی مصفقہ کبر بائی تیمی کبری مز آئی میچ مٹھا تلنا احتیاب انسون جسم بنا مگر ایمان نبی لولا اکسن وائر صلی اللہ علیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آمین رضی اللہ تعالیٰ ناسن شکمی اقدس سندر اللہ رب العزت دل فرمو جبریل علیہ السلام اس ملائک اندن نکاستا مت شو انسان بلا والے دن میں تشو انان قبرستان من من چون بے دل جہان دل ساسن من سرار بناون ایسان خدای کرو کیا مواغی بلو گریہت گوات کتیت بارز کر پونس خدمت سندر فرماوان اللہ خدایا اس کیا کرن دکنک جنت سمنز بچو کوت گچو جنت سمجھ گچو ولایا کیا کرم بس ات اینیو میچرات ات اینیو یای میچرات چھلیو جنت چن نہرن مس سچ ساس لائی دی وا
محبت سانو سبحان اللہ پروردگار آئے بدل کیا ہو کیا دنم جواب اتنے بار اس مٹی کو جنت کی نہروں سے دو ڈالو گے ان پتن بنے جو آت نبی سن جس میں مبارک جسمی مبارک کہتا بنا جنت مگر جنت میز کیا نور جنت میز کیا جنت میو کیا جنت کل کیا جسم اقدس بنا نور سبحان اللہ مبارک میس ممبر پاکستان چھنا زمین حدیث گواہ صحیح بخاری صحیح مسلم پروردگارن جنت پہ ترون ات مبارک پہ بنیا جس میں اقدس محمد اوے کریم میں نوجوانو سیرت کتاب مطالعہ تصف کم سن سیرت چھو آج تم پر مس پرمس چھو آرمس چھو آرمس چھو ہن سماچار اگر اس منو ساری واس پر مس پر مس صحیح جا کن غلط سیرت کتاب کم سن چھو پر مس کم سن مسانی کیسے شاپور سب پہ تم جوان وانا اکیس مصنف سن ناو کا سیرت لیشن شول پورے چھپڑ مجھ لکھ مجھ گا تل کیا لائٹ آسا بوزا وقت ہوتی نہیں آرہو سنی اہل مسلم نہ ہوئی نیو مہن تو آلی جس اہل مسلم نہیں مہن تو دیا مجھ اہل مسلم نہیں آئی پی ایل اس کیم کزاران کا ایلی چھپائے غلط ہونا تو صحیح نت آؤز بہ پر لائی مز اگر مائک آس اصل تیل پر زیادہ لائی مز اصل یم نش تو شو بیداری کن تیل چھ فائدہ اتھ سوری لائی ژٹنس یوتام نہ أس تیار گھسو کم سے کم گھسو تیل دہن مصنفن اس پایا سے کن کثیرت لکھ لو جب آپ کو مسلم مصنفین کی علمیت نہیں ہے تم منظم اورینٹلسٹنس کا کیا اشتراک ہے خبر مسلمان لر لوٹ برابر غیر مسلم سیرت یعنی تیتیہ مسلمانوں سیرت پہ کم کرم تیزا تیزا کشمیر یونیورسٹی ہندس سینٹرل لائبریری مس کھسو تک اسلامک اسٹڈیز بلاک الگ
تتھ مزہ قریب لچھن مز کتاب توجہ سارے تب یہ تھی مسلمان مصنفین ہز سیرت چہ کتاب نظر گھن تمہ کھت زیادہ گھن تھی غورن ہز کتاب نظر یمو نبی سن زندگی بیان کرم تھی ویو شنگت وچو آئی پی ایل میچ نت وچو وی مولوی کس لکھ یمس یہ مولوی کس لکھ یمس ہمارے پلے کچھ ہے کاروان اسلامیہ کیا روزے اول سے کی تو سورا وی ڈونٹ وانٹ دیم وی ول انٹیلیجنٹ دیز مائکرو لیول ایشو ان دیز کنفلیکٹس وی شوڈ کیپ اور اور ائز واٹ از دی ہولی مشن ہولی ایم اینڈ اوبجیکٹیو ہمارے ہمارا نظر ہماری نظر ایک عظیم مقصد میں ہے مقصد کیا چھو نظام مصطفیٰ مقصد کیا چھو تعلیمات حضرت شاہی حضرت رحمت اللہ علیہ براہ کرم میری امو لڑائی جگڑو مزن بکر بڑی لڑائی جگڑو مزن یہ مولیان کیا ہو ہمیس ہم مولیان کیا ہو نیمس مگس امن معاملات موز کوئی گرفتار گی اگر تہی اہل سنہ وال جماعت نیچ دارد چھا تیلی کیا ہمیس تکریو پرد کرنی چی کوشش یہ مست کہو پرد کرنے کی کوشش اور آگے آؤ خالی سنہری آوازوں تک مشن کو تو مت رکھو خود پڑھاؤ خود لکھو اور محنت کرو تاکہ یہ اہل سنہ وال جماعت کا بھاگ اس سے زیادہ پھلے پھولے انشاءاللہ رب اس کو کرائے راز سنی بھائی انشاءاللہ محبت سان انشاءاللہ برابر قاضی ایاز وقت پیڑن یم قریب آج رو کہ شک ولیو کی سیرت اس پر کتاب کیا چھ نام کتاب کیا نام شفا شریف ولیو الشفا کیا دیکھ واریا ہو پکیا شرافی موکر انٹرپریٹیشن موکر ایکسپلینیشن جلد وادر کتاب اندر اس دور سے لے کر اس دورستان بہن جلدن من شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری سے سیرت الرسول کہہ کر سبحان اللہ محبت سالمن یہ سیرت الرسول مختلف عواب پز پٹھن انسان اگین یوجن سیت ہکان سیرت الرسول انڈرسٹینڈ ثقافتی پہلو الگ سماجی پہلو الگ مذہبی پہلو الگ گزوات ڈسکشن الگ گھریلو زندگی ڈومیسٹک لائف انڈیویجول لائف کلیکٹو باقی باقی آمد امبر سر مطلب مقصد چیز اس پڑھو اس بوزو زندگی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عزیز میں محترم میں جان ہوں میں نو گزر گو ونو سس عرض یسان کر نبی کونے نہ فرما بین بیتی و منبر راز من یاد جنہ جو کچھ میرے گھر سے لے کے منبر پاک تک زمین ہے یہ مدینے کا کوئی حصہ نہیں ہے روز میں ریاض جنب یا چو جنتی کیوں باغو مز جنتی کیوں حصو مز آب ٹکرا ویلی جنب جواب پارت سیرت چی کتاب فرما مدمور عمری گون کنی جائی تی نگری نبی لولا قیسی ویدی پکمت سائے اسمات کو تاریخ اگر ڈونڈے گی سانی سانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا لوگ تلاش کریں گے نوزیلا حضور جیسا کوئی ہے ان گستاخوں کو سب سے بڑا جواب یہی ہے نوپور شرما کے حوالے سے ہر وہ عجم لوگوں نے تو احتجاج کیا لیکن اس پہ عمل درآمد وقت کے حکمرانوں نے کتنا کیا وہ آپ کے سامنے آیا ہے مگر سب سے بڑا جواب یہی ہے کہ ہم سچے اور پکے مصطفیٰ کے عاشق بن جائیں ہم عملی طور مصطفیٰ کے عاشق بن جائیں نبیس کیوں آسم گیا بدل وہ ممکن ہے نہیں ہے زمین تا آسمان رل زمین تا آسمان نات خان فرماوا سامنے
تو بڑی چیز ہے سانیا نہ ملے گا نبی سن زندگی پر سوری بزہ تو ہوت وری اکیس منٹ اس کی کسی میں کوئی جائے ناظری نبی دراب کو نہیں وقت کی پر اس کو ایک انسائی کیا کیا پیمت وان بڑی سائی یا تس انگلیش اس مزمانا تو چھو نا پارا شیڈو کیس مانا ایشو اس پارا سائی نسا سندر کے سائی کا چیز اس پیوا مان یہاں لائٹ پاس اس پیوا تچن سائی پیوا یہ بھائی لائٹ اس پاس تہتچن سائی پیوا اس اوپیک باڈی اس اس کا سایہ آ جاتا ہے پڑتا ہے سی ایل پاکک یہ پچھے اصلا لاکھر نام سایہ کے مات پچھے یقین نہ مگر نبی اللہ علاقہ سیرت چکا نبی کونے سسنیا پوئرتی گزرے کنی چاہی تدرائین نبی سنی زندگی مبارک اس مات سیرت چکا نظری کد میں نے بغرب نبی سن جسمی مبارک ناچن اوپیک باڑی نی ہن نبی سن جسمی اقدس چنا نور جمی سے آمد بداؤن اوائی چھن چھائی بیمائی اللہ سبحان اللہ مسند و بریار جبائی تنور صلی اللہ علیہ وسلم ادرائے ایسا تن خاجتی بشریہ کرنی خود دور ایک جائی الویسا بھائی کرام میں پد بد روخ اس طرح کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حاجت و اس پیش ہر ماما بہر مبارک کیوں تس کرا ہر ماما نے ارشاد بجوت اتی گونا سکا چیزا نندری کی بلکہ زمینن اوت پنس و چسمز ات بہر مبارکس جائی جسمز اوپر سے مہک آ رہی تھی زمینن اوس پنس سینس مز حضور سنس پیشابی مبارکس جائی کھکر بڑی جائی اور ساری حکم کہنا رہے کہ جب ہم وہاں سے گزرے ایت کیا ہوئے سنا دی محک ایت رسیوان خوشبو سبحان اللہ ایت کیا رسیوان بیاد روایت چا صحابہ اکرام رہنا فرما بر یمی وقتی نبی پکان ہم پہچانتے تھے حضور کی محک سے کہ یہ میں وقتی اوس گزرام و تحس یہ میں وقتی محمد رسول صحابہ کیا دی ایت رسنا اصل خجبوی کسی ہے یہ میں وقتی پکار سون سردار یہ میں وقتی وان مشک سید پر چفل رام دل نمی
سری سری بابا دیوان سبحان اللہ محبسان سبحان اللہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرماوان کہ اس نے وچو کہ آج حضور ہے باول مبارک قضاء حاجت کے میان انمان فرمان ہم جب جایا کرتے تھے ایتے اس نے اس نظری رسان کی سیرت نگار اور یہ خود رسان فرمو اخت الزمین پنج سین اسمت جا آئے لیا آئے فکر بڑی اتو یوتن نہیں اخت جائے اس آسن مہد گیا وان خوشبو یوا کیا یوان خوشبو یوا ان کی مہک نے دل کے گنجے کھلا دیے ہے اس راہ چل گئے ہے اس کوچے بسا دیے ہیں یہ گو آکھ بے آکھ پہ گدروں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شہر کے مبارک ہیں آج اگر نصبہ اس پورڈر چکو بھاگ لگاؤ باقی باقی بلائی لگاو تو قامت حکون اس یار سیکنڈ گائیڈ مز بیت اس حکون کے لئے دفتر سمازتے گئے چھا اوہ چھ اس پھاگ لگاو کیا اس پھاگ کو سوی ہوں کیا ہے جی بدبور گسنی یہ ہماری حالت ہے مگر نبی اللہ علیہ وسلم اس کیا ہے کہ مبارک یمن کچھ لگانے کی ضرورت نہیں صرف اس حضور ہے سنت خطر مالی کیا مالی مگر برما و صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعی نبی اللہ علیہ وسلم سے ارکی مبارک حسیمان صحابیات آس باز افیمان صحابیات باز افیمان ایمان کی مبارک اس قطر قطر بودلی مزجمع کرن انہ زمان کیا ہو سر کی مبارک اس کرن آسان فرماوانیت اتری منزم رلاوان اس ساتر اس وقت جو تمام اتر خطر آلہ تاکز البنا یت اتری منزی ہے تراؤن ار کی مبارک حضرت محمد رسول اللہ اکر بری صلی اللہ نبی اللہ سن زندگی مبارک بوجھ دو میں میں بزر بہن میں میں جوانو ہر موال لو آبی دانو اثر کیا ہوس یا چیز اس کو اللہ بھی دہنوس لگا اگر خبر کوئی تست شدید تکلیف اس اندر مبتلا شے اگر خبر کوئی تست مصیبت اس اندر مبتلا شے نبی سیدی دہان مزوس لو آبی دہن نیرا کنسر لدنوس کنسر دامیم سیدن سلا اللہ آبی دہن کا اثر ہے بلکی بلکی بانس مز لعاب تراؤن سے دن نفرن یون آب ام سیدن چھے پور پندہ شک صحابی وزور دکاران تتا تا ام سے جازیر نوش دکار مصبحان اللہ ام اللہ آبی دانو کی اثر ہوشی جنگی بدرس میں صحابی سائی سوری چشمی نگر میرت اچھا توجہ حضرت اللہ آبی دہن اللہ گو کا تیلکین پہ تجھ کی چشمی تھا وہ واپس لے جت فرماوان زنتی نبر اسن درامن سے دہن زنتی نبر اسن درامن سے ایم آئی اوس ات اللہ آبی دہن اسمان اچھا امی آئیوس امی اللہ آبی دہنیچ عظمت امی آئیوس امی اللہ آبی دہنیچ اہمیت اللہ اکبر کبیرہ آبی میرے گزاروں میرے جوانوں چلو فرماون اللہ اکبر اللہ اکبر نبی سنن موئی پاکن یک کمالا کیا اس یت متعلق امی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نا فرماون کہ تیس کا بیمارا ہو ساسن پہ شدہ ہو ساسن اگر اس امی سوس میں شفاہی زمینہ اس کیا اس کرن یو ہی نبی سن موئی پاک اس آب بانس من بڑھواوا ان پتن بیمارن چن دیوان یسن کوئی دواستن بلیو ہوتا سے سوس امی آب ہم شفا سیتن کینگا سا نبی سن بشری تو شو بیدار امیر معاویہ رضی اللہ تعالی امس متعلق چو یہ ایمان وصال وقت وقت رحمہ کس نندر انچو تای اہم خطاب بوزن امیر اعلیٰ سن تیتے توجہ عدبان احترام تیتے تشریف ایمان وصال وقت ہو ایمان پنن یار بلد
کم صاحبان میری معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانا ہو مین چھو وصیت حضرت کیا وصیت مقیم ناخن مبارک چھنا انچ حضور ہی ناخن مبارک میں نشن تبرک کیا کر کفن کفن ولن بروہ تلزو یہ ناخن مبارک یہ تھزو میان اٹھن دشن من سجویت کیا قبر من اگر ملائک من دپک اگر مے کن یہ ناخن مبارکن کن تر نظر اللہ سبحان اللہ کر بڑی محبت سالم وین اوس اوے عرض کرن سون عقید چھ نبی چھ نور نبی چھو مگر خالی نور یو تن نبی چھو بشر خالی بشر یو تن اب نبی اس سے آگے کیا ہے وہ اللہ جانے اور مصطفیٰ جانے ایسا کون زینت کی مگر اس کیا فرمان نبی آ بشر چھ شکلی من کت کت شکلی من ہے اگر آ بشر شکلی من نبی آیا مکی یا اے زمانا یقین شاہین شاہین در یا اے زبان کن شاہین مان یہ شوہر بڑھ گل بزر کا سوال اس فرما و نماز پر اللہ روز چھتاونی خانے کا وہ خاچی کرن یہ کیا جواب دیتا تھا بنا حس بکج حق تر صدہن گھنٹن روز تھے بکج اک صبح نس بروسی وہ تھی دیکھ پتہ نماز فجر ادا کر بکج از اکید اللہ اکبر یوتا دور سفر حج کرن غدر گئی بکج از اکا کیا خانداری چلے ایال پکنے میں بکند عبادت اللہ تعالیٰ سور آوے نبی بشر بزرمت پروردگارا مقصد کیا دونی مچنا بشرن دعوت دین دین نبی سوزم بشر بنائیت یمن بشرن اچنائی بشری شکل مز خدا کے میاج روز کرو نبی کریم کریم کا اللہ اکبر کوئیش نے جو نکاح کی میں آئے کرے نبی لولا کو کو تجارت سشنوی تجارت کی میں آئے آنچ کرے نبی کریم و سسن و تل مزور کی میں آموج و سشنوی مزور کی میں آئے آنچ کرے نبی لولا صلی اللہ علیہ وسلم حسن زندگی مبارکو کا کفالو اسے میں مداد مقصد استاد تاکہ اسے چون زندگی مل اس کے میں آئے شو وارنا ہے کرنو امیری کبیر میر سید علی دم اللہ لا اقول سنت حبیبی لا اقول دم اگر کیا تو یہ بیلیو کیا ونن اگر نا اگر چون آسے سنت محمد دم پور زندگی مزکی محاونا اخلو کنتی کی ہی اے شاہ ہم نے سب خوان کیا چھو دیکھو آنلی بکاز this is the holy سنہ آف راکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دون بچھو اے میں صاحب بھی کیوان جشنا نبی سن سن و نبی کریم ان کیوں با اس اچنا نکھر چو اس اچنا نکھر حضور و خدا و دنگی بشر شکیم ایسی بشرن اچنا پانی زندگی کی میں آئی چھو دنیا آسمان سپاہی گزار دیا ورنہ اوسن نبی بشر یوزن بنرے آمد یوز خیر البشر تو اچھا خبر میں کیا موضوع پور گڑنے شروع کمس کمس سورہ یونسج قسم آیت پھر تو سب سے اچھا قسم شرحیم آیت یاد آیت اس میں پروردگار فرماؤں یہ نبی اس کیا چھنڈک نصف مار کو سوتا ہے واللہ کچھ ہوشار بالا یہ کیا تھا جب دلیل دلیل کیا کر قرآن کر آیت نمبر شرح سورہ یونس خدا آیت میں دل فرمان فاقا دل لبستو بتحقیق میں نے گزاری فی کم عمرم تمہارے درمیان اپنی عمر کو افلا تاکلو تو تشنا عقل کی تشنا اکبر بھائی تشنا آئی ہیو سیون 50 ایئرز آف لائف بیفور یو ڈونٹ یو پوزیس انٹلیکٹ ڈونٹ یو پوزیس انٹلیکٹ اٹس ناٹ مائی ہولی 50 ایئرز پروف ان آرڈر ٹو بلیو اپان دی ونس آف آلمائٹی اللہ کیا
خدا ودی کریم سن آنکھ آسن کیا یہ زندگی چھتا ہے بے کنسز نادر گسا سبحان اللہ محبت سامن سبحان اللہ کیا یہ زندگی چھتا ہے بے کنسز نادر گسا کہ میں آئی وزار جدا میں آلہ دی محمد برابر تاسن ادھر میں نے بزرگا تجھے گڑھر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تولد بین کار مانسط اکسفت عیسوی مروز صندروال صبح قریباً چور بجے مکہ المکرمہ سمان در خان حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی ہر بابر برابر دیگرن این وقت پیٹن سبجی وریش عمر مبارک استام گسن تو ہی آخ لمحات سن نظری یک لمحہ سمان نبی لولا گسن زرہ برابر کمزوری کنی نظری کیا گسی اگر تی ذرا کمزوری مانی نا تی درو ایمان نشن ایمی ساتھ اگر اخ رفتس کمزوری مانی جوانی مانس بچمان نس مانس کن ساتن گئی سرزد حضرت محمدی بلکہ عقید چسون یہ بے ایر بنو خدای حضرت محمدی ربی اللہ حضرت امام رضا رحمت اللہ علیہ فرمات تیرے تو وس اے بے تنائی سے بری حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے میری نبی صلی اللہ علیہ وسلم بجائن وصف چھے اب نشن تے بئی خلائن بنے میں حیران ہوں میں میرے شاہا میں کیا کیا کہوں تجھے ونچس حیران میانی نبیا بو کس کس لقب دی میں یا رسول اللہ بو کرمی یا محمد دوہاروں یہ جبیر
لباس لاگان مگر گاہ شان نشتبت گاہے کوٹھن نشتبت گاہے کوٹھن کوٹھن سکت میں بھائی گاہوں میں کیا دریلہ چھئے دونی سنان آز نو بالی وڈ کلچر درامت بالی وڈ سٹائل چھوڑن نو آز رامت بھولا پس بالی وڈ اپنا من والا چلو گیا بالی وڈ ہیرو زیادہ محبوب چلو گئی نا محبوب مدین و مہاراج محمد رسول اللہ
بمعز الله أكبر بالهوري ليرو نمير بارن سيوليزيشن كالتر تازي بدا أفريقور نيس هجاب كي خبر نيس شرم حياة كي خبر نچ مس پرد جي وخبر امس كورين وانا ناكوين سي كيا روي وان آل شنا موبايل كونا پن هيرو نين لائك وي ارمي موجب زياد يوا يمن چنا زياد وفالوارز بڑا يمن چنا يوهاي ستائل آسا اڈاپت کر بچا جزا يمن ستن کمپیٹ کرن مقابل آروي کر بدا بس وقت مسلمان قوري سکیا روی چانی خطر آسن بالی اونچی ہیرون رول مادر کی چانی خطر آس رول مادر حضرت فاطمہ زہرا بڑی من رضی اللہ تعالی آج اب جوان صبح شام جنازہ نکال رہے ہیں حضور علی جب سنت نیون مان سب آئی حضور علی ہیجن چاہے وہ اپنے آپ کو توحید والا کہلانے والا ہو جماعت ایسن دیو ایسن بھائلی ایسن آل عزیز ایسن تو اچھا توجہ میں کو میں کسی پرٹیکولر مطلب فکر کی بات نہیں کر رہا ہوں آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ آل امتی مسلمہ خوش و بیدار نبی کے سنتوں کا جنازہ نکالا جا رہا ہے نجوان کی زندگی میں سنت ہے نبی کی زندگی ہے نہ بزرگ کی زندگی میں ہے نہ امام کی زندگی میں نہ مقتدی کی زندگی میں نہ تاجر نہ حضور نہ ملازم ہر ایک کی زندگی سے نکلا جا رہا ہے حضور جو مبارک سنت پھر بھی ہمیں دعویٰ ہے ہم مستحقے ہیں اور شکوا کرتے ہیں کہ ہم بھی تو وفادار نہیں وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں ونیو میں کن جو اللہ تعالیٰ سندری سانی زندہ کے نوزان کے لطح کی نبی اس نے سنت اس نے مہتی ہوا ہے دیکھو نا کے بارا بارا من بڑی استرو نبی لولا کن مبارک زندگی یہ زندگی پر دیگار کر تعرف ہوئی پیش ایمان نبوت وز جوان میں نے سے زندگی ترب جان مر کی یادی تھی وقت کی جوان آج نہ بزرگ گیت مران کی تے جوان از مران وجہ کیا چنے بھی لولا کنین سنت مشرین وقت نوان جوان چھن رکھ سن شکار نہ سن کمی چیز خدر بکر وقتی توری فیصل مگر ان پتن تنی میں شراب چکری تھا میانان کی ہو ہی نہیں سکتا ہے چرس چت میل میری لیم لیکن اسے ملی ملی نہیں رہا ہے درس کرت میل میری لیم بگر وہ ملی نہیں رہا ہے قید میں جوان سچی بسکونی دمان ساتھ دوریا رب نبیر مولا افسی جو سنت نشن صلی اللہ علیہ وسلم نبیر مصر مبارک طریق نشن اوئی چھو از خود کشیری بھی شکارت سی میں جوان سی چھو زیر حسن ظلمک شکارتی سی چھو لیلہ جب رازن شکارتی سی چھو آلہ گری کری تی بیروزگار سنے چی روزگار تیگی سچے فرسٹیشن وہاں وہ چیز خطرہ ہو لیکن کبھی آپ نے غور کیا ہے what is the root cause بنیادی وجہ کیا بنیادی ایمی چیز نہیں وجہ کیا وجہ بس اتنا سا ہے کہ اس دور در درباری جنابی محمد رسول وان سبائی صحیح چاہتے ہیں غلط وان بڑی حضور انکور بیان صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر اللہ اکبر آخر زمان جان مرگی کے زیادہ تو یہ کیوں جان مرگی کیسی جان مرگی کیا جوان جو مرو اچھونن جان مرگی اللہ تعالیٰ بچے گیا جماعت اللہ اکبر جان مرگی کے زیادہ یہ آسی کھل قیامت سرور یہ دورہ سندر اول تا آخر آس سر تفار سجر گسن نافرمانی خدا کے نافرمانی محمد بس بکر دون بیٹر اندر کنٹریو یہی کاروان اسلامی انٹرنیشنل کا بھی پیام ہے
آج کرے کاروان اسلامی کئی کانفرنس ملتوی تونس کانفرنس کر اب آپ نے کتنا اس پہ خیال رکھا کوتا بولو تو یا رول وہ آپ کے سامنے ہے لیکن میں آپ کو حقیقت کہتا ہوں میرے پاک پر ان خطر کرس کانفرنس کینسل تو اس کانفرنس خطر لیکن تائی کوتا حکومت لول بری ہو بکر اتری دعا یہ تہ لول بروس تہی بینو پروردگار بدعا مخشو یہ تہ بورو لول تہ بینو ذاتی پاکی حضرتی کرو امین تو انتا شبا سا ایسا سمزوری تیل بدلا بیتو کمزوری شبا سا چلو پروردگارا ایس آئی کمزوری ایس تیجنا سپور رو اور بارو وین کاری پنی بارگاہ میں اس کو بول وین کاری پنی بارگاہ میں اس کو بول پنی بارگاہ میں اس کو بول بس اخری کا گوزیوار ایش کاروان اسلامی اکتی پیغام ایش مقصد ہمیں خطر آئی پروگرام کیا تو ہمیں اکت کرنے میں نے گزر گو میں نے جوان ساتھیو کہ آز انٹرنیشنل سطح پر برابر انفرادی سطح استام یا سیسی بے سکونی بے بھریری نہ دے برابر آمی سطح استام ہمیں گھنیا جی وجہ چوہسیو ہے اس بھی گھت کی خلائص تو خلائص ہی جس تو آج اس بھئی محفل میں ہم اس بات کا وعدہ کریں گے ذرا خصوص کا ہمیں خضر دیا بلی بھائی انشاءاللہ اس بار اس سے ہی مانوان اس قولی فیلی عاشق محمد الرسول ساری مسجد کا سن کھول حسنی کی صحیح شاکر کا ساری کوئی بھی نہیں مواجی کا سن پہ حیاء حسنی کی ساری جوان کا سن پہ ریش چند سست شراب حسن حسنی کی بلکہ ہمارے جوان عشق ہو کہ دور سے جب دیکھے تو ہمیں نظر آئے کہ مصطفیٰ کے عاشق آ رہے ہیں وہ انشاءاللہ اللہ محبت سارو انشاءاللہ لیکن جب پیروہاری منزل شراب تھی ختم بسن چرس تھی ختم بسن ڈرگز اس ختم بسن لیکن یہ ہے کہ دیمی ساتھ پائی تکمیل اسوائدن دیمی ساتھ پائی تمام انہیں سپورٹ آس انشاءاللہ بری بھائی انشاءاللہ آپ سب کا سپورٹ ہوگا آج اس انٹرنیشنل رکھے پہ ہم بس اتنا کہنا چاہیں گے کہ ضرورت اس بات کی ہے معاشرے کا ایک خرد کے دائر ہو جائے اور اس ڈرگز کے خلاف آواز اٹھائے چاہے وہ تقریری پہلوں میں ہو چاہے وہ تقریری پہلوں میں ہو چاہے سنگارس کے صورت سے ہو لیکن ہمیں کوشش کر دی ہے انسانیت پھر وائے مزگوس آکم جواب ایمیں لانت مز نیبر نیرون ایمیس گوس کا سن غازل ایمیس نیس دلس مزگوس کا سن قد نشے عشق جنابی محمد صل اللہ علیہ وسلم فرمدیواری عالمین گوزن اللہ تعالیٰ تیرے تمام انیدس نارس گلزار